سب سے بڑا وظیفہ بتا رہا ہوں، غیبت چھوڑ دو، اوروں کی برائیاں پکڑنا چھوڑ دو، اوروں پہ تبصرے چھوڑ دو، پھر تھوڑا سا عمل بھی تمہیں جنت الفردوس تک پہنچائے گا۔ مجھے کوئی شراب پیش کریں، مولانا صاحب شراب پیو گے تو میرے ہاتھ جڑی سرج منتی رب بیڑا بڑ جائے گا، نہ ہو رہا شراب پیوا رہا میں، اور وہی آ کر میرے سامنے غیبت شروع کر دینا، مولانا صاحب فلانا بندہ بڑا بھیڑا، میں ہاں واقعی تو ٹھیک ہے، میں بھی ایک ہی کرنا پیا، اس کے ساتھ میں فوراً شریک۔ او بھائیو، غیبت کا کرنا شراب سے بھی بڑا جرم ہے، شراب سے کیا زنا سے بھی بڑا جرم ہے۔ میرے نبی کا فرمان، الغیبت اشد من الزنا۔ یہ جو نیک لوگ ہیں، نمازی لوگ ہیں، دیندار لوگ ہیں، ان کو شیطان زنا کی دعوت نہیں دیتا، نیک عورتیں، پردادار عورتیں، ان کو شیطان بے پرد ہونے کی دعوت نہیں دیتا، گھنگرو باندھنے کی دعوت نہیں دیتا، لیکن اس نے پکڑنا ان کو بھی ہے، ان کو غیبت میں پکڑتا ہے۔ گھروں کے گھروں کو آگ لگ چکی ہے، مسجدیں جل گئیں، ہائے ہائے، یہ وہ زہر ہے جس کا تریاق کی کوئی نہیں ہے۔ لقمان علیہ السلام نے فرمایا، بیٹا میں چپ رہنے پہ کبھی نہیں پچھتایا، میں جب بھی پچھتایا اپنے بول پہ پچھتایا۔ اللہ کو بخیل سے نفرت ہے، ایک بخیل اللہ کو بڑا اچھا لگتا ہے جو بولنے میں کنجوس ہو۔ تو بھائیو، برائیاں دیکھو اپنی، کمیاں دیکھو اپنی، خوبیاں دیکھو اوروں کی، یہ اخلاق نبوت ہیں۔ جب تک یہ زندہ نہیں ہوں گے دین زندہ نہیں ہو سکتا۔